فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. آج کے اس کلپ میں آپ کے اس سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں، جو لوگ حرمین شریفین میں 20 رکعت تراویح کو دلیل بنا کر اپنی مساجد میں 20 رکعت تراویح کا اہتمام کرتے ہیں اور لوگوں کو جھانسا دینے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ یہاں کے سب سے بڑے مفتی ابن باز رحمہ اللہ نے صاف لفظوں میں اس بات کو بیان کیا تھا: السنہ 11 رکعہ والامر واسع، کہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تراویح اور وتر 11 رکعات ہیں اور اس میں وسعت پائی جاتی ہے. لیکن ہمیں افسوس ہوتا ہے کہ جن کی کتابوں میں یہ بات صراحت کے ساتھ لکھی ہوئی ہے کہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعات ہے اور باقی مستحب ہے، جیسا کہ قدوری میں لکھا گیا ہے یستحب، اور اسی طرح سے ابن حمام نے کہا ہے کہ وہ سنت تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 رکعات ہی ہے، باقی مستحب ہے، اور اس کے حوالے جات بہت ہی زیادہ موجود ہیں. حنفی کتابوں کے اندر بھی اس بات کی دلیل موجود ہے کہ سنت 11 رکعات ہے، باقی مستحب ہے. لیکن جو لوگ بار بار مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی 20 رکعات کو دلیل بناتے ہیں، میں ان سے 20 یا 25 سوالات کرنا چاہتا ہوں. پہلا سوال یہ ہے کہ مکہ میں رکوع سے پہلے اور بعد میں رفع الیدین کیا جاتا ہے، کیا یہ 20 رکعات پڑھنے والے حنفی لوگ بھی ایسا کرتے ہیں؟ سوال نمبر 2، مکہ میں اذان سے قبل و بعد مروجہ درود نہیں پڑھا جاتا ہے، تو کیا یہ لوگ اپنی مسجدوں سے مروجہ درود و سلام کو ختم کر دیں گے؟ نمبر 3، مکہ میں تکبیر اکہری کہی جاتی ہے، تکبیر کیسی کہی جاتی ہے؟ اکہری کہی جاتی ہے، تو کیا یہ لوگ بھی اپنی مسجدوں میں تکبیر اکہری کہیں گے؟ نمبر 4، مکہ میں ہر نماز کے بعد اجتماعی دعا نہیں کی جاتی ہے، تو کیا یہ لوگ بھی اپنی مسجدوں میں اجتماعی دعا نہیں کریں گے؟ سوال نمبر 5، مکہ میں نمازیں اول وقت میں پڑھی جاتی ہیں، ادا کی جاتی ہیں، تو کیا یہ لوگ بھی اپنی مسجدوں میں اول وقت میں نماز ادا کریں گے، یا قیامت کی نشانی کو اجاگر کریں گے اور مغرب سے تھوڑی دیر پہلے عصر کی نماز پڑھیں گے؟ نمبر 6، مکہ میں خانہ کعبہ میں نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے، جبکہ یہ 20 رکعت پڑھنے والے مسجد میں نماز جنازہ کے منکر ہیں، یہ یاد رکھے گا. نمبر 7، سوال نمبر 7، مکہ میں نماز جنازہ میں ثنا نہیں پڑھی جاتی، ثنا نہیں پڑھی جاتی ہے، یہ لوگ تو ثنا ہی پڑھتے ہیں، بھلا بتائیے کہ 20 رکعت کا حوالہ دینے والے کیا ثنا جنازہ میں پڑھنا چھوڑ دیں گے؟ نمبر 8، مکہ میں نماز جنازہ میں ایک طرف سلام پھیرا جاتا ہے، تو کیا یہ 20 رکعت پڑھنے والے حرمین شریفین کا حوالہ دینے والے اب نماز جنازہ میں ایک ہی طرف سلام پھیریں گے؟ نمبر 9، مکہ میں جو نماز جنازہ پڑھی جاتی ہے اس میں سورہ فاتحہ پڑھی جاتی ہے، 20 رکعت کا حوالہ دینے والو، کیا تم بھی اپنے جنازے کی نمازوں میں سورۃ الفاتحہ پڑھو گے یا اس معاملے میں حرمین شریفین کی مخالفت کرو گے؟ سوال نمبر 10، مکہ میں نماز فجر سے قبل بھی ایک اذان دی جاتی ہے، 20 پڑھنے والے یہ اذان کیوں نہیں دیتے؟ کیا یہ چیز انہیں سجھائی نہیں دیتی ہے؟
سوال نمبر 11، مکہ میں نماز فجر اندھیرے میں ادا کی جاتی ہے، غلس میں ادا کی جاتی ہے؟ یہ لوگ تو بالکل اجالا کر کے، ہاں اجالا کر کے اور تاخیر سے پڑھتے ہیں، کیا اس وقت حرمین شریفین کی نماز نہیں یاد آتی ہے؟ انہیں سوچنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، اور ان تمام بھائیوں کو بھی غور کرنا چاہیے جن کو یہ لوگ دھوکہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مکہ میں اور مدینے میں بھی 20 پڑھی جاتی ہے۔ تو مکہ کے اوقات کا بھی خیال رکھو، کیوں تاخیر سے نمازیں پڑھتے ہو؟ نماز کے اوقات کو کیوں مٹاتے ہو؟ اول وقت میں سنت مصطفیٰ کے مطابق یہاں نماز وقت میں پڑھی جاتی ہے، تم لوگ تاخیر سے پڑھتے ہو، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، نہ سنت مصطفیٰ اور نہ ہی کہیں کی تقلید، کہیں کے نہیں رہے یہ۔ سوال نمبر 12، مکہ والے ایک رکعت وتر کے قائل ہیں جبکہ یہ 20 رکعت پڑھنے والے ایک رکعت کو تو نماز ہی نہیں سمجھتے ہیں۔ سوال نمبر 13، مکہ میں عورتوں کو مساجد میں آنے کی اجازت ہے جبکہ یہ 20 رکعت پڑھنے والے اپنی عورتوں کو اس سے منع کرتے ہیں، بازار میں جانے دیں گے، مزار پہ جانے دیں گے، مزار پہ، بازار پہ، سب پہ جانے کی اجازت ہے مگر مسجد میں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ سوال نمبر 14، مکہ میں نماز عید کے خطبہ سے قبل کوئی وعظ و نصیحت نہیں کی جاتی لیکن یہ 20 رکعت ادا کرنے والے اس کی مخالفت کرتے ہیں، خطبہ عید سے قبل وعظ و نصیحت کرتے ہیں، خطبہ جمعہ اور خطبہ عید سے پہلے یہ وعظ و نصیحت کرتے ہیں۔ سوال نمبر 15، مکہ میں نماز عید میں کل 12 تکبیرات کہی جاتی ہیں لیکن مکہ کی 20 رکعت کو دلیل بنانے والے نماز عید میں صرف 6 تکبیرات پڑھتے ہیں، 6 تکبیرات زائد، بتاؤ کس کی تقلید کر رہے ہو؟ 20 کا حوالہ دینے والے، ذرا غور تو کرو۔ سوال نمبر 16، مکہ میں عیدین میں مرد و عورت جماعت کے ساتھ عیدین پڑھتے ہیں لیکن یہ 20 کا حوالہ دینے والے اپنی عورتوں کو عیدگاہ تک میں حاضری کی اجازت نہیں دیتے ہیں، حالانکہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، عورتوں کو بھی عیدگاہ لے جایا کرتے تھے لیکن یہ اپنی عورتوں کو بازار لے جائیں گے، مزار پہ لے جائیں گے، ہر جگہ لے جائیں گے لیکن عیدین کی نماز میں شرکت کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ سوال نمبر 17، مکہ میں روزہ کی نیت زبان سے نہیں کی جاتی جبکہ یہ 20 رکعت پڑھنے والے اور 20 رکعت کے حوالے کے طور پر پیش کرنے والے یہ کہتے ہیں وہ بصوم غدن نویت من شہر رمضان، یہ خود ساختہ چیز ایجاد کرنے والے حرمین شریفین کے 20 رکعت کا حوالہ دیتے ہیں جبکہ دونوں میں آسمان زمین کا فرق ہے، یہ مستحب قرار دیتے ہیں اور ان کے مذہب حنفیوں کے مذہب میں بھی مستحب ہی ہے لیکن یہ آج کے جو بریلوی اور دیوبندی ہیں یہ سنت قرار دیتے ہیں، یہ اپنے امام کے بھی نہیں، اپنے امام کے شاگرد کے بھی نہیں، حرمین کے طریقے پر بھی نہیں، منہج پر بھی نہیں۔ سوال نمبر 18، مکہ میں افطار صحیح وقت پر کیا جاتا ہے لیکن یہ 20 رکعت ادا کرنے والے اور 20 کو سنت قرار دینے والے اس کی مخالفت کرتے ہیں اور احتیاط، کچھ دیر تک انتظار، احتیاط کس بات کا، احتیاط کس بات کا، وقت ہو گیا افطاری کر لینا چاہیے۔ سوال نمبر 19، مکہ میں تراویح کے ساتھ تہجد الگ سے نہیں پڑھی جاتی جبکہ حناف کے نزدیک تراویح اور تہجد الگ الگ پڑھنی چاہیے، یہ الگ عجیب قسم کا مسئلہ ہے۔ سوال نمبر 20، مکہ کی 20 تراویح میں پاؤں سے پاؤں اور کندھے سے کندھا ملا کر مقتدی کھڑے ہوتے ہیں جبکہ یہ لوگ اس کے قائل نہیں ہیں، مکہ کی 20 تراویح میں امام ہاتھ سینے پر یا کم از کم ناف سے اوپر باندھتے ہیں جبکہ یہ 20 پڑھنے والے ایک دم بالکل شرمگاہ کے قریب ہاتھ رکھتے ہیں، بھلا بتاؤ یہ کس کا طریقہ ہے، یہ کس کا طریقہ ہے شرمگاہ کے اوپر ہاتھ رکھنا، ناف کے نیچے شرمگاہ کی جگہ ہے، وہاں پر ہاتھ رکھنا کس کا طریقہ ہو سکتا ہے؟ سوال نمبر 22، مکہ کی 20 تراویح میں امام کے پیچھے فاتحہ پڑھی جاتی ہے جبکہ یہ 20 پڑھنے والے بریلوی اور دیوبندی یہ فاتحہ پڑھنے والے کے منہ میں انگار ڈالتے ہیں، انگار ڈالنے والوں، کھانے پہ فاتحہ پڑھنے والوں، قبر پہ فاتحہ پڑھنے والے کو کھلی چھوٹ ہے لیکن نماز میں اگر کوئی سورہ فاتحہ امام کے پیچھے پڑھ دے تو انگار ڈالو، تم انگار ڈالو، اور جتنے لوگ
امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، ان کے منہ میں انگار ان کے مذہب کے مطابق، ان کے دھرم کے مطابق ڈالا جائے گا۔ اسی طرح سے سوال نمبر 23، 20 رکعت تراویح میں امام اور مقتدی دونوں بلند آواز سے آمین کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ حرمین شریفین میں آمین بلند سے، اتنی بلند آواز ہوتی ہے آمین کی کہ ان کے دماغ پھٹتے ہیں، بریلوی اور دیوبندیوں کے دماغ پھٹ جاتے ہیں، اور یہاں آتے ہیں تو شرم سے چہرہ دیکھنے لگتے ہیں۔ سوال نمبر 24، مکہ کی 20 رکعت تراویح میں رفع الیدین کیا جاتا ہے، یہ رفع الیدین کیوں نہیں کرتے، کیوں نہیں رفع الیدین کا حوالہ دیتے، صرف 20 رکعت کا حوالہ دیتے ہیں؟ سوال نمبر 25، مکہ کی 20 رکعت تراویح میں تو وتر فصل کر کے پڑھا جاتا ہے، یعنی 2 رکعت پڑھ کر امام سلام پھیر دیتا ہے، اس کے بعد ایک وتر الگ سے پڑھا جاتا ہے۔ اب یہ 20 جو ہمارے ملکوں میں بریلوی اور دیوبندی پڑھتے ہیں، ان سے پوچھو کہ کبھی زندگی میں تم نے اس طرح سے وتر کی نماز ادا کی ہے جس طرح سے حرمین شریفین میں وتر کی نماز ادا کی جاتی ہے؟ نہ تم حرمین کے مقلد ہوئے اور نہ ہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبع، نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، کہیں کا بھی نہیں۔ سوال نمبر 26 ہے، مکہ کی 20 رکعت تراویح میں تو وتر میں قنوت سے قبل رفع الیدین نہیں کیا جاتا ہے، یہ بریلوی اور دیوبندی 20 رکعت کا حوالہ دینے والے، یہ رفع الیدین کیوں کرتے ہیں قنوت سے پہلے، اس کی دلیل کیا ہے؟ نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، کہیں کے بھی نہیں رہے۔ سوال نمبر 27، مکہ کی 20 رکعت تراویح میں قنوت رکوع کے بعد پڑھی جاتی ہے جبکہ احناف رکوع سے پہلے پڑھتے ہیں، یہ بریلوی اور دیوبندی یہ چیز تم کو نظر نہیں آتی؟ اگر اسی کو حوالے کے طور پر پیش کرنا ہے، حرمین شریفین ہی کو حوالے کے طور پر پیش کرنا ہے، تو پورے کے پورے بن جاؤ نا حرمین اور شریفین والے۔ مکہ کی 20 رکعت تراویح میں قنوت میں ہاتھ اٹھا کر دعا کی جاتی ہے جبکہ ان بریلویوں اور دیوبندیوں کے ہاں ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کا تصور نہیں ہے۔ اور اسی طرح سے سوال نمبر اور ہے کہ 20 رکعت تراویح میں ایک رات میں قرآن ختم نہیں کیا جاتا، جبکہ یہ بریلوی دیوبندی یہ شبی نہ کرتے ہیں، ایک ہی رات میں قرآن ختم کرتے ہیں، بھلا بتاؤ، نہ مکہ کا خیال رہتا ہے اور نہ نبی کی سنت کا خیال رہتا ہے، ایک ہی رات میں شبینہ، گھسیٹو، کوئی سپر فاسٹ ہے تو کوئی حافظ ریل ہے، کوئی سپر فاسٹ ہے تو کوئی حافظ ریل ہے، بھلا بتاؤ کہ تم کس کے پیروکار ہو، مجھے بتاؤ، 20 رکعت حرمین شریفین کا حوالہ دینے والو، تم مجھے بتاؤ کہ تم کس کے پیروکار ہو؟ کیا تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو نہیں چھوڑے؟ کیا تم اپنے مذہب اور اپنے دھرم کو نہیں چھوڑے؟ کیا تم حرمین شریفین کا نام لے کر لوگوں کو دھوکہ نہیں دیتے ہو؟ اللہ رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر اکتفا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حالات کتنے بھی بدل جائیں اور جگہیں کتنی بھی بدل جائیں، لیکن محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہ بدلی ہے اور نہ بدلی ہے، یہ ہمارا ایمان ہے اور یہ ہمارا عقیدہ ہے، اور ہم اللہ رب العالمین سے اسی حال میں ملنا چاہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہو، اللہ رب العالمین پر کامل ایمان اور یقین ہو۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے تلے جگہ عطا فرمائے، آپ کی سنت زندہ رہے، حالات بدلتے رہیں، سنت مصطفیٰ نہ بدلے۔